पूरी दुनिया इस वक्त एक ऐसी बीमारी के साथ लड़ रही है कि जिसका इलाज अभी तक किसी को भी नहीं मिला है। ये दिसंबर 2019 में वुहान शहर, जो कि चाइना का एक बहुत ही डेवलप शहर है, वहाँ पे सबसे पहला इन्फेक्शन इसका मिला। और उस वक्त हमने इस वायरस को कहा नोव कोरोना वायरस। नोव कोरोना वायरस हमने इसको इसलिए कहा क्योंकि पहली बार ये ह्यूमन बींग्स में रिपोर्ट किया गया। इसको हमने नोवल वायरस भी बोला, नोवल कोविड-19 वायरस भी बोला। वो इसलिए बोला क्योंकि एनिमल वायरस और ह्यूमन वायरस आपस में म्यूटेशन हुई और एक नया वायरस बन के आया। साइंस ये भी कहती है कि ये स्प्रेड हुआ बैट से। ये पेंगोलिन मैमल एक है जो कि एक नक्टर्नल मैमल है, बड़ा ही शाई मैमल है, चाइना में था, वहाँ चला गया यहाँ पे। ये वायरस बहुत ही कंटेजियस डिजीज़ काज करता है। ये मैन टू मैन टच होने से, मैन टू मैन इसका इन्फेक्शन जो है वो फैलता है। एनिमल टू मैन अभी तक नहीं हमने सुना। ये फूड के साथ भी इन्फेक्शन नहीं जाता है। अगर आप फूड खाओगे तो आपके स्टमक में जब ये पहुँचेगा तो वहाँ HCl सिक्रीट होता है, एसिड बनता है, तो वहाँ ये वायरस डिज़ॉल्व हो जाएगा। और इसका सिर्फ और सिर्फ एक ही है सोर्स ट्रांसमिशन का, जिसको आप कहते हैं रिस्पायरेटरी ड्रॉपलेट्स। चाहे वो कफिंग के ज़रिए से आए, स्नीजिंग के ज़रिए से आए, या और किसी तरह से कोई ड्रॉपलेट आए, उस तरह से ये इन्फेक्शन एक इंसान से दूसरे इंसान में चला जा सकता है। बहुत बार सवाल आता है कि क्या ये एयर में ये वायरस ज़िंदा रहता है? तो साइंस ये कह रही है कि 1.5 से 2 मीटर तक ये एयर में जाता है, फिर नीचे चला जाता है, तो एयर इसका सोर्स नहीं है। मोर देन 200 कंट्रीज, 200 से ज़ायद मुल्कों में इसका इन्फेक्शन है और लाखों की तादाद में लोग मर चुके हैं। हज़ारों की तादाद में लोग जो हैं इस वक्त परेशान हैं और सफ़र कर रहे हैं इससे। रोज़ हज़ारों की तादाद में इसका इन्फेक्शन रेट बढ़ता जा रहा है। आपने देखा कि इस डिजीज़ को हम लोग प्रेजेंटली आज की डेट में कहते हैं सार्स कोविड-19 वायरस। आज हमने इसका नाम सार्स कोविड-19 वायरस रखा है क्योंकि ये लंग्स का इन्फेक्शन है, तो सीवियर एक्यूट रिस्पायरेटरी सिंड्रोम, इसीलिए इसको हम सार्स कोविड-19 वायरस कहते हैं। मोर्टेलिटी रेट इसका उतना ज़्यादा नहीं है। जो दहशत और जो खौफ पूरी दुनिया में फैला हुआ है ऐसा है नहीं। मोर्टेलिटी रेट इसका सिर्फ 2.3% है। और मोर्टेलिटी रेट जो पहले इससे, जैसे इबोला था, सार्स था, जिनका 4%, 12%, 30% जिनका मोर्टेलिटी रेट था, उससे कम है। लेकिन इसको WHO ने पेंडेमिक क्यों करार दिया? क्योंकि ये बहुत तेज़ी से मल्टीप्लाई करती है। एक इंसान से दूसरे इंसान, दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे में इस तरह से बहुत तेज़ी से फैलती है। और इसी तरह से ये इसका इन्फेक्शन इस वक्त पूरी दुनिया में फैल गया है। देखिए, जब ये हमारी बॉडी के अंदर इंटर होता है तो सबसे पहले हमको थ्रोट इन्फेक्शन होता है और हमें थोड़ा थोड़ा पेन होना शुरू हो जाता है। फिर हमको बुखार हो जाता है, फीवर हो जाता है, पर्सन बिकम लेथार्जिक, बड़ा सुस्त हो जाता है। और तब तक हम लोग इसको कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन अगर लेटर स्टेज में ये वायरस चला जाए तो सीधा लंग्स में चला जाता है और वंस ये लंग्स में इंटर होगा तो बहुत तेज़ी से मल्टीप्लाई करेगा। मैंने पहले भी कहा था कि इसका स्ट्रक्चर बड़ा नोकीला सा होता है और आपके जो लंग्स हैं वो भी बड़े ब्रांच्ड होते हैं। तो लंग्स की अल्वियोलाई में जाके ये अंदर चला जाता है और फिर आपको नमोनिया, एम्फीसीमा, ब्रीदिंग डिफ़िकल्टीज, रिस्पायरेशन में आपको बेशुमार किस्म के रिस्पायरेटरी डिसऑर्डर, और जिसमें सबसे इम्पॉर्टेंट कहते हैं ARDS, दैट इज़ एक्यूट रिस्पायरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम, जिसको हम लोग सेप्टिक शॉक भी कहते हैं। लंग इन्वॉल्व हो जाता है इसमें। और इसको सबसे बड़ी बात इसकी ये है कि इस वायरस का मोर्टेलिटी रेट उतना ज़्यादा नहीं है जितना कि खौफ और डर इस वक्त लोगों में फैला हुआ है। 80 से 90% इसकी रिकवरी है
10 سے لے کر 20% لوگ وہ مر رہے ہیں جن کا امیون سسٹم بہت کمزور ہے یا جن کو باقی کوئی اور ڈیزیز ہے. کسی کو اگر ڈائبٹیز ہے, کسی کو لنگ کی پریشانی ہے, کسی کو ہارٹ کی ہے, کسی کو کوئی ایسی ڈیزیز ہے جو کمپلیٹ جس کے لیے ریسٹ چاہیے یا جس میں امیون سسٹم ہمارا بہت ویک ہو جائے. اور اسپیشلی وہ لوگ جن کی ایج 60 سال سے اوپر ہے یا 10 سال سے کم بچے ہیں, وہ زیادہ پرون ہیں اس وائرس سے. تو ان لوگوں کے لیے ہم تو یہی کہیں گے کہ وہ گھر میں رہیں. میں تو یہ کہوں گا کہ بھائی یہ ڈیزیز جو ہے اگر کسی کو ہو جائے تو ہم کو 4-5 پوائنٹ بہت امپارٹنٹ ہیں. ہم کو اپنے ہاتھ دھونے ہیں بار بار, کم سے کم 20 ٹائمز, ہم نے 20 سیکنڈ ہم کو ہاتھ دھونے ہیں, ہینڈ واش کرنے ہیں, اور سینیٹائزر یوز کرنا ہے جس میں 60% کم سے کم الکوہول ہو. ہم کو ڈسٹنس رکھنا اپنے آپ کو دوسرے لوگوں سے کافی 3 سے لے کر 6 فیٹ کا ڈسٹنس کم سے کم ہونا چاہیے. اور جو سب سے امپارٹنٹ اس میں یہی ہے کہ اسٹے ہوم اف یو آر سک. آپ کو گھر میں رہنا ہے اگر آپ فیل کر رہے ہیں کہ آپ بخار ہے, سر درد ہے. آپ کو کور کرنا ہے اپنا ماؤتھ, اور اس ٹائم جب آپ کو لگتا ہے کہ انفیکشن کہیں کسی کو ہو سکتا ہے یا ہم کو باہر مارکیٹ میں جانا ہے, اور اس کے علاوہ ہم کو اگر کف ہو رہا ہے تو کور کرنا ہے کف کو, سنیزنگ اگر ہو رہی ہے ود ٹیشو سے, اور اس کے بعد کلین کرنا ہے اور ڈس انفیکٹ کرنا ہے ہم نے سرفیسز کو جہاں پہ بھی ہم لوگ رہ رہے ہیں. دیکھیے میں آپ کو پہلے ہی بال بول چکا ہوں کہ کلوز کنٹیکٹ جو مین ٹو مین نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ سب سے بڑا وہی اس کا رول ہے ٹرانسمیشن کا. اس کے بعد آپ کو بتاؤں کہ دیکھیے آپ نے جو ہمارا لاک ڈاؤن چل رہا ہے اس کا پالن آپ کو کرنا ہے. 3rd لاک ڈاؤن چل رہا ہے, پچھلے 40 سے لے کر 50 ڈیز تک آپ لوگ گھروں میں رہیں. اب ڈے بائی ڈے اس کا ریٹ کا انفیکشن جو ہے وہ بڑھ رہا ہے. لگ بھگ 60,000 کے قریب ہم لوگ پہنچ چکے ہیں, اور 2,000 کے قریب ہم لوگوں کے لوگ مر چکے ہیں. تو دیکھیے جس سپیڈ سے یہ وائرس پھیل رہا ہے, حالانکہ لاک ڈاؤن تھا, اور اگر اس لاک ڈاؤن میں ہم لوگ احتیاط نہیں کریں گے, ہم گھر پہ نہیں رہیں گے, ہم بلا ضرورت کے ہم لوگ باہر نکلیں گے, لوگوں کے ساتھ ملنا جلنا ہمارا رہے گا, تو اس انفیکشن کا پھیلنے کا چانس بڑھ جائے گا. WHO پہلے ہی کہہ چکی ہے کہ بھائی اس سے بچنے کا صرف اور صرف طریقہ یہی ہے کہ سوشل ڈسٹینسنگ رکھیے. آج کی ڈیٹ میں دیکھیے, آج کل ہی ایمز کے ڈائریکٹر نے کہا کہ ابھی پیک سیزن آیا نہیں ہے, پیک سیزن آنے والا ہے, اور جب پیک سیزن ہو جائے گا تو کمیونٹی ٹرانسمیشن ہوگی, ایک آدمی سے دوسرے, دوسرے سے تیسرے, تیسرے سے چوتھے, اور پھر کنٹرول نہیں ہو سکتا. تو ہمارا اتنا انفراسٹرکچر بھی نہیں ہے انڈیا کا. دیکھیے US میں دیکھیے لاکھوں کی تعداد میں لوگ مر گئے, آپ اٹلی میں دیکھیے لاکھوں کی تعداد میں, آپ دیکھیے چائنا میں ہزاروں کی تعداد میں, بہت ہی یورپ میں, اسپین میں, بہت اچھی ڈیولپڈ کنٹری جہاں پہ ہیلتھ سیکٹر بہت اچھا تھا, وہاں پہ اتنے لوگ مر گئے. تو ہمارا تو بہت اتنا سسٹم ہے نہیں, ہماری تو اتنی پاپولیشن ہے, اور اگر خدا نہ خواستہ یہ ڈیزیز کہیں پھیل گئی تو اس کا کنٹرول نہیں ہو سکتا. میں تو صرف یہی کہوں گا کہ وہ دیکھیے, ان لوگوں کو دیکھیے جو انسان مر جاتا ہے اس وائرس سے, تو اس کو دفن کرنے کے لیے یا اس کا جو آخری سنسکار کرنے کے لیے اس کے رشتہ دار بھی نہیں آتے ہیں. وہ اکیلا لاش آپ دیکھیں, وہاں پہ لاش پڑی ہوئی ہے, اور کوئی پولیس والے یا ڈاکٹر کوئی آ کے یا کوئی اور آ کے اس لاش کو دفن کر رہا ہے یا جلا رہا ہے. تو آپ کو ان چیزوں کو سمجھنا ہے, بچنا صرف اس سے یہی ہے. دیکھیے ہم لوگ اکنامکلی ہم لوگ ویک ہوتے جا رہے ہیں, لیکن یہ اکانومی ہماری بڑھ سکتی ہے اگر ہم زندہ رہیں گے. تو ہم لوگوں کو اپنا ایجوکیشن سسٹم ہمارا آ سکتا ہے اگر ہم زندہ رہیں گے. ہر سسٹم ہمارا جو ہے اس وقت خراب ہے, لیکن بار بار یہی ہم لوگ کہہ رہے ہیں, پوری دنیا نے, سائنس سب نے ہاتھ کھڑے کر دیے, کوئی ویکسین ابھی تک, کوئی ڈرگز نہیں بن پائی. حالانکہ کلوروکوینون کو کچھ لوگوں نے یوز کیا جس سے کہ اس کا لائف سپین تھوڑا سا بڑھا ہے یا انفیکشن کا ریٹ تھوڑا سا سلو ہوا ہے, لیکن علاج کوئی نہیں ہوا ہے آج تک. ابھی اس چھوٹے سے وائرس کو ہم لوگ کنٹرول نہیں کر پائے. میں تمام اپنے ساتھیوں سے, دوستوں سے یہی کہوں گا کہ اگر بچنا ہے تو سوشل ڈسٹینسنگ رکھیے, لوگوں کو اویئر کیجئے, ماسک کا استعمال کیجئے, اور اگر بیمار ہیں تو جلدی سے جا کے ہاسپٹل میں جائیے, ایڈمنسٹریشن کا ساتھ دیجئے, اور اگر باہر سے کہیں آ رہے ہیں تو 14 ڈیز کا کوارنٹین کیجئے گا. بہت بہت شکریہ.